یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، بس گئی ہے سینے میں، جسم تو یہی ہے اب جسم تو یہی ہے اپنا، پر دل تو ہے مدینے میں، جسم تو یہی ہے اپنا اور دل تو ہے مدینے میں، جسم تو یہی ہے اپنا حاصل مدینہ ہے، جسم تو یہی اپنا اور دل تو ہے مدینے، اور بعد میرے مرنے کے سارے لوگ یوں بولیں، سارے لوگ جو مر گیا مدینے میں، آدمی وہ اچھا تھا جو مر گیا، یہاں رہ کے جینا ہے مرنے سے بدتر، اور وہاں جا کے مرنا ہے جینے سے بہتر، میسر ہو جو ان کے قدموں میں جا کر، وہی زندگی اصل میں زندگی ہے، بعد میرے مرنے کے
تھا جو مر گیا زندگی میں حضور کا مدینہ یاد کرتے رہے. کل محشر کے میدان میں بھی یہ دیوانگی ختم نہیں ہوگی. کل محشر کے میدان میں بھی کیوں لوگ دیکھ کر دیوانے کو دیکھ کر کیا کہیں گے, کون ہے یہ دیوانہ, کس کا ہے یہ دیوانہ, کون ہے یہ دیوانہ, جو محشر میں بھی کہتا ہے بس جانا ہے مدینے, محشر میں بھی کہتا ہے کہ جانا ہے مدینے میں, مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ, مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ, ہمیں جانو دل سے ہے پیارا مدینہ, سہانا سہانا دلارا مدینہ, ہر عاشق آنکھوں کا تارا مدینہ, ہر عاشق کی آنکھوں کا تارا مدینہ. محشر میں بھی کہتا ہے, محشر میں بھی کہتا ہے بس جانا ہے مدینے میں, کیوں جانا ہے, کیونکہ مدینے والا کتنا کریم ہے. شاعر نے لکھا کہ میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے, میرے کملی والے کی شان کی نرالی ہے, شان ہی نرالی ہے, دو جہاں کے داتا ہے, بولو دو جہاں کے داتا ہے, اور کل جہاں سوالی ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی, کیونکہ منگتوں کو سلطان بنایا میرے پیارے آقا نے, جب اپنا دربار لگایا میرے پیارے آقا نے, اور منگتے خالی کرم کی بات نہ پوچھو,
एक दिन वाला है, एक दिन वाला है मेरा आका, एक दिन वाला है जहरा का बाबा, एक दिन वाला हसनैन कनाना, एक दिन वाला है और सारा जग सुहाजी है, एक दिन वाला है और सारा जग कहें तो मुजरिम है, हम कहें तो मुजरिम है क्योंकि उनकी चौखट पर, क्योंकि उनकी चौखट पर ये चांद खुद सुवाली है, क्योंकि उनकी चौखट पर चांद खुद